نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين قال النبي صلى الله عليه وسلم فقيه واحد أشد على الشيطان من ألف عبد أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا قابل احترام صدر جلسہ حضرات علماء کرام معزز سامعین اعزام اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر اور اس کا احسان اور اس کی مہربانی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین میں سمجھ کی نسبت سے جمع فرمایا اولیاء اللہ اور ائمہ کرام رحمہم اللہ تعالیٰ کی نسبت سے جمع فرمایا اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے اللہ کے نبی آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئیاں فرما دی تھی کہ قیامت کے قریب فتنے موصلہ دار بارش کی طرح آئیں گے دین کے نام پر قرآن کے نام پر حدیث کے نام پر اگرچہ یہ دور سائنس اور ٹیکنالوجی کا عروج کا دور ہے ترقی یافتہ زمانہ ہے لیکن مذہبی اعتبار سے زمین آسمان پہاڑ سمندر سب فتنے اگل رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پکی محبت اللہ ہمیں نصیب فرمائے اولیاء اللہ کے نقش قدم پر چلنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے آپ جانتے ہیں یہ جو جلسہ ہے عام میلاد اور سیرت پاک اور عام خطبات جمعہ یا شب برات یا تراوی کے بعد کی مجلسوں سے الگ نوعیت کا یہ اجلاس ہے اصلاح معاشرہ کے جو جلسے ہوتے ہیں اس نوعیت اور اس کیفیت سے ہٹ کر یہ الگ مقصد کا جلسہ ہے اسی وجہ سے
اس قسم کے جلسے جس شہر میں منعقد کیے جاتے ہیں اس شہر کے جو سنجیدہ قسم کے, حقیقت میں وہ رنجیدہ ہوتے ہیں, حتی الامکان ایڑی چوٹی کا زور لگاتے ہیں, بھائی مسلمانوں کی حالت صحیح نہیں, خام خواہ کے اس قسم کے جلسے رکھ کر افتراق نہ پیدا کرو, انتشار نہ پیدا کرو, لڑائیاں جھگڑے مسلکی اختلافات, اب یہ کوئی اچھی بات نہیں. حقیقت میں یہ نام نہاد سیکولرزم اور جمہوریت کا جو میٹھا زہر ہے اس زہر سے یہ سنجیدہ قسم کے لوگ متاثر ہوئے ہیں. وہ چاہتے ہیں ہماری نمازیں ہو رہی ہیں, ہماری اذانیں ہو رہی ہیں, ہماری مسجدوں میں مصلیوں کی کمی نہیں, خام خواہ ایک انتشار جھگڑا, کوئی ربانی یا شیطانی آ کر ننگا ناچ ناچ کر چلے جائے, ہم استغفار پڑھ لیں گے, اعوذ باللہ پڑھ لیں گے. ان سنجیدہ اور رنجیدہ قسم کے جو احباب ہیں جن کو جمہوریت کے سانپ نے اجدے نے ڈس لیا ہے, ان کی ماں کو کوئی چھیڑ کر دیکھے, ان کی بیٹی کی آبرو کوئی لوٹ کر دیکھے, ان کی بیگم کی کوئی آنکھ مار کر دیکھے اور پھر یوں کہیں صاحب خام خواہ انتشار کی کیا ضرورت, جورو کو لے لو کو چلے جاؤ, قربانی دیں گے دین کی قربانی دیں گے, آپ اس کی گلے کی پلیٹ پکڑیں ایک بٹن ٹوٹ جائے گا, گالیاں دیتے ہوئے ڈکشنریاں خالی کر دے گا, تیری عزت تیری عصمت اور تیری آبرو کی قدر و قیمت, اور اگر کوئی بدماش انگریزوں کی پیداوار ملکہ وکٹوریا کی ناجائز اولاد ائمہ کرام کو کہے کہ یہ سڑی ہوئی نالیاں ہیں, قصور کہنے والے کا نہیں, جیسا نطفہ ہوتا ہے ویسے اس کی تاثیر ہوتی ہے, لیکن کمبخت تجھے کیا ہو گیا, مجرموں کی پشت پناہی کر رہا ہے, کہہ رہا ہے کہ خامخواہ جھگڑے کی کیا ضرورت, اختلاف کی کیا ضرورت, ان ائمہ نے کیا بگاڑا, تیری شادی میں آڑ آئے, تیرے گھر بننے کی تعمیر میں آڑے آئے تھے, کیوں گالیاں دیتا ہے, اللہ نے تجھے سمجھ سے ننگا کر دیا, پاگل پیدا کر دیا, بے وقوف پیدا کر دیا, تو بے وقوف بن کر زندگی گزار لے, کسی پاگل خانے میں ایڈمٹ ہو جا, اماموں کو گالیاں دینے کی کیا ضرورت, مسلکوں پر تنقید کرنے کی کیا ضرورت, تیرے گلے سے قلادہ نکل گیا اسلام کا, قرآن کا, حدیث کا, مذہب کا, دیوانے کتے کی طرح بھونکتا پھرتا ہے, اللہ کے نبی اور اس امت کے درمیان یہ بت کہاں سے آ گئے, اور اسے ایک سوال کیا گیا تھا, اگر کوئی امام رکوع میں چلا جائے اور مقتدی دوڑتا ہوا آئے اور رکوع اسے ملے, رکعت ہوئی یا نہ ہوئی, اگر وہ کہتا ہے ہو جاتی ہے تو پھر اس پر الزام آتا ہے کہ اس نے سورہ فاتحہ پڑھی ہی نہیں تو رکعت کیسے ہوگی, اور اگر کہتا ہے کہ رکعت نہیں ہوئی تو پھر حدیث کا انکار کرتا ہے, جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے رکوع پایا اس نے رکعت کو پا لیا, جیسے اہل قرآن قرآن کا سہارا لے کر حدیث کا انکار کرتا ہے, کہتا ہم اہل قرآن ہیں, قرآن کو مانیں گے اور قرآن کے علاوہ کسی اور کتاب کو نہیں مانیں گے, یہ جو بدماش طبقہ ہے انگریزوں کی پیداوار, سب سے پہلے دنیا میں اس طبقے کو اہل حدیث کا جو کتاب دیا, تاریخ ہے, پروف ہے, کاغذات کی نقل ہے, ملکہ وکٹوریا نے دیا, تو اس کے فرق یہ کہتا ہے کہ میرے خیال سے اس کو رکعت دوہرا لینا چاہیے, 99% تو لوگ بھاگ کر آ کر پا
پا لیتے ہیں لیکن اگر رکوع میں چلا جائے امام تو میرے خیال سے اس کو وہ رکعت دوہرا لینا چاہیے. جیسے اہل قرآن قرآن کا نام لے کر قرآن کی توہین کر رہا ہے, یا اہل حدیث حدیث کا نام لے کر حدیث کی توہین کر رہا ہے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں اپنا خیال اپنی رائے بیان کر رہا ہے. ارے کم وقت ہو غیر مقلد ہو, کیا ہو گیا تمہارے دماغ کو؟ ایک ناٹا آدمی, فتنہ پرور آدمی, فتنہ پرست آدمی وہ مسئلہ بیان کرے, شریعت میں اپنے رائے کا اظہار کرے, حدیث کے مقابلے میں اپنی بات بیان کرے, وہ موحد, وہ اہل حدیث. اور جس نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی اس کی اتباع کرنے میں تیرے پیٹ میں مرچیاں جو ہے مرچیاں ٹوٹ پڑتی ہیں. کتنے لوگ ہیں اس کی بات سن کر اس کی تقلید کی ہے؟ تقلید کرنا ہے, بات ماننا ہے, بزرگوں کی مان لے, ائمہ کی مان لے. اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک حیات تھے, حضرات صحابہ کرام کو کوئی مسئلہ درپیش ہوتا جاتے پوچھ لیتے. جب اسلامی مملکتیں وسیع ہوئیں, مسلمانوں کی آبادیاں بڑھ کر چلی گئیں, اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام کو ایک ایک علاقہ دے کر مجتہد بنا کر بھیجا کہ جاؤ اس علاقے کے اندر اصلاح کا کام کرو, دعوت و تبلیغ کا کام کرو. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کا گورنر بنا کر جب بھیجا تو آپ نے پوچھا مسائل آئیں گے آپ کس سے حل کریں گے؟ انہوں نے کہا کہ قرآن سے, اگر اس میں مسئلے کی وضاحت نہ ہو نہ ملے تو فرمایا کہ سنت رسول اللہ سے, پھر فرمایا اس میں نہ ملے حضرات صحابہ کرام کے عمل سے, پھر اس کے بعد فرمایا اجتہد برائی, قرآن کو سامنے رکھ کر, حدیث کو سامنے رکھ کر, عمل صحابہ کو سامنے رکھ کر میں قیاس کروں گا, اجتہاد کروں گا. ارے آج کے غیر مقلد سے, آج کے غیر مقلد کو جو سمجھ ہے اور اسے جو شعور ہے, کیا حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ نے اس سے کم سمجھتے؟ الحاظ باللہ آپ نے صاف فرمایا اجتہید و برائی. اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر عمل غلط ہوتا تو فرماتے نہیں معاذ, یہ قرآن ہے, یہ حدیث ہے, اسے چھوڑ کر کسی آدمی کو اختیار نہیں کہ وہ اپنے قرآن و حدیث کو سامنے رکھ کر اجتہاد کرے, قیاس کرے, منع فرما دیتے. نام لیتا ہے حدیث کا, شرارت کرتا ہے حدیث کو سامنے رکھ کر, کہتا ہے بخاری پر ہمارا ایمان, بخاری تیرے باپ پر جبریل امین آسمان سے لے کر آئے تھے, بخاری شریف کب لکھی گئی, امام بخاری کون سے مسلک کے, امام بخاری کی تخلیق کیا معنی رکھتی ہے, اسی بخاری شریف کے اندر, اسی مسلم شریف کے اندر. ان کمبختوں کے یہاں کوئی بچہ بھی پیدا ہوتا ہے تو ایک ہاتھ میں بخاری ایک ہاتھ میں مسلم لے کر آتا ہے, بخار چڑھا ہوا ہے بخاری شریف کا. کوئی مسئلہ بولو, بخاری شریف, بخاری شریف, بخاری شریف پر عمل کرنے والے اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دونوں کتابوں میں یہ روایت موجود ہے کہ آپ جوتے پہن کر نماز پڑھا کرتے تھے. نماز پڑھی ہے آپ نے, اس کے جوتے پہنوا کر آپ نماز پڑھوائیے اور کہیے کہ اس بخاری پر عمل کر, اور نہ پڑھے تو وہی جوتا اس کا لے کر اس کے سر پر ماریے اور کہنا آئندہ کبھی بخاری کا بخار نہ آئے. نماز میں اپنے نواسوں کو لے کر آپ نے نماز پڑھی, بخاری شریف کی روایت ہے, مسلم شریف کی روایت ہے, بخاری پر عمل کرو, نواسوں کو لاؤ اور اپنے اوپر سوار کر کر نماز پڑھاؤ, بخاری پر عمل کرو, اجتہاد نہ کرو, قیاس نہ کرو. تم کہتے ہو کہ ہم بخاری پر عمل کرتے ہیں, ہم مسلم شریف پر عمل کرتے ہیں, ماں بہنوں کو سڑکوں کے پاس متواؤ, کھڑے ہو کر پیشاب کرواؤ, اسی بخاری میں اسی مسلم میں ہے. اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر استنجا کروایا. کہاں تک عمل کرو گے, کن باتوں پر عمل کرو گے؟ دھوکہ دیتے ہیں حدیث کا نام لے کر. اصل میں ان کو بیر ہے, دشمنی ہے ائمہ کرام سے, علماء سے, فقہا سے, اولیاء اللہ سے.
لیکن ان کی شروعات ہی غلط ہے. کہاں سے ان کی ابتدا ہوئی, کہاں سے ان کی شروعات ہوئی؟ دھوکہ دیتے ہیں لوگوں کو حدیث کے اندر, جو حدیثوں کے فضائل ہیں کہ حدیث اگر کوئی 40 یاد کر لے, یا حدیثوں کی کوئی نشر و اشاعت کرے, حدیثوں کو کوئی دوسروں تک پہنچائے, حدیث کا کوئی درس دے, ان حدیثوں کی روایت کو سامنے رکھ کر لوگوں کو پاگل بناتے ہیں, بے وقوف بناتے ہیں کہ دیکھو یہ فرقہ آقا کے زمانے سے چلا آ رہا ہے, آقا نے اہل حدیث کی تعریف فرمائی ہے. بیچارے لوگ جنہیں وضو کے مسائل کا علم نہیں, غسل کے مسائل کا علم نہیں, دھوکے میں آ جاتے ہیں. ہاں بھائی اہل حدیث کی تعریف کی گئی ہے, حنفی کا نام نہیں, شافی کا نام نہیں. امام ابو حنیفہ سے پہلے لوگ کس کی تقلید کیا کرتے تھے؟ یہ امام تو 100 سال بعد آئے. پہلے کس کی اتباع کیا کرتے تھے, کس کے نقش قدم پر چلا کرتے تھے؟ دیکھو حدیث ہے, اس کے اندر اہل حدیث کی تعریف ہے. ان سے کہو کہ تمہارے بڑے بھائی یہی تو کہتے ہیں اہل قرآن کی بات, کہ قرآن کی فضیلت کی جو روایتیں ہیں اس کو یاد کرنے کی, اس کو تلاوت کرنے کی, اس کو چھونے کی, اور اس کو پڑھنے کی, اس کو سننے کی, ان روایتوں کو سامنے رکھ کر ان کے جو بڑے بھائی اہل قرآن ہیں وہ بھی تو یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ہماری تعریف فرمائی ہے. دھوکہ جیسے وہ لوگ قرآن کی تلاوت کی اور فضیلت کی روایتوں کو سامنے رکھ کر لوگوں کو دیتے ہیں اپنے اہل قرآن ہونے کا. اللہ کی عزت و جلالت کی قسم, اس حدیث اہل حدیث سے مراد یہ ملکہ وکٹوریہ کی پیداوار طبقہ نہیں, لامذہب ٹولہ نہیں, غیر مقلد جماعت نہیں, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اہل حدیث کی تعریف فرمائی ہے, محدثین کرام کی تعریف جو حدیث کے لیے خدمت کیا کرتے ہیں, اس فن کو حاصل کیا کرتے ہیں, اس کے لیے زندگی لگایا کرتے ہیں. ایک کوئی مکلال یہاں پر آئے جو دعویٰ کرتا ہے ہمیں کسی امام کی ضرورت نہیں, ہمیں کسی قیاس کی ضرورت نہیں, ہمیں کسی اجتہاد کی ضرورت نہیں, آئے کوئی مکلال یہاں پر بخاری شریف رکھی جائے گی, ایک روایت پڑھ کر عبارت صحیح پڑھ دے. عبارت نہیں پڑھ سکتے اجتہاد کرنے آ گئے, عبارت نہیں پڑھ سکتے. حقیقت یہ ہے یہ جو جانور ہوتے ہیں اگر کسی مالک کی تابع داری میں ہو تو انہیں کوئی پتھر نہیں مارتا. مالک چارہ بھی دیتا ہے, مالک رسی بھی باندھتا ہے, مالک ہل بھی جوتتا ہے, مالک اس کی دوا دارو بھی کرتا ہے. اگر کوئی جانور یہ سوچے کہاں کی مصیبت صاحب, جیسے وہ اللہ کی مخلوق ہم بھی اللہ کی مخلوق ہیں, ناتا توڑ کر چلے جائے تو گلی کے کتے بھی اس کو بھونکنے لگتے ہیں. انہوں نے جب ناتا توڑا ائمہ کرام سے, حقیقت میں غیر مقلد کے معنی یہ نہیں کہ وہ تقلید کرنے والا نہیں ہے, بلکہ تقلید کرنے والوں کے مقابلے میں صرف یہ چار اماموں کی تقلید چھوڑ کر اس کی جورو سے لے کر اس کی بیٹی سے لے کر اس کے میلاد کے مقرر سے لے کر اس کے امام سے لے کر اس کے جو ہے نام نہاد شیخ الحدیث سے لے کر ہر ایک کی تقلید کیا کرتا ہے. ہم ایک امام کی تقلید کرتے, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس کی رگ و ریشے میں خون کے قطرے قطرے میں تقلید بھری ہوئی ہے. یہی میرا شیطانی جو یہاں پر آیا تھا بیجاپور کے اندر, ایک جگہ جلسہ تھا, ایک صاحب نے کہا کہ میں حضرت سے کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں, تو سوالات بھیجے گئے اور جیسا اس نے جواب دینا چاہا دے دیا. درمیانی لوگ کہنے لگے آپ اپنے مولانا صاحب سے پوچھ لیجئے, اپنے امام صاحب سے پوچھے, کیوں آپ ہمارے امام صاحب سے ہمارے مولانا سے پوچھنا چاہتے ہیں؟ تو کہا کہ نہیں, میں ان کی زبانی سننا چاہتا ہوں, رفعیدین کے بارے میں, تراویح کے بارے میں اور مصافحے کے بارے میں الگ الگ سوالات تھے جو لوگ کر رہے تھے. تو جب سوالات کی بجاڑ ہونے لگی اور سوالات کثرت سے ہونے لگے تو وہ صاحب کہنے لگے کہ تمہیں ہمارے مولانا پر اعتبار ہے, بھروسہ ہے, اگر وہ حدیث کے حوالے سے کہہ دیں کیا تم ان کی بات کو مان لو گے؟ تو ان صاحب نے کہا ٹھیک ہے, ہم دونوں مسجد میں چلیں گے, سر پر قرآن رکھیں گے, اللہ کی قسم کھائیں گے, اگر وہ یہ کہیں کہ حنفیت غلط ہے اللہ کی قسم توبہ کر کر